آج کا سوال۔ جمعہ کی نماز اور پورا خطبہ دھیان سے سننے کی کیا اہمیت ہے؟ آپشنز ہیں: اے، ایک جمعہ سے دوسرے جمعہ کے گناہ معاف ہوتے ہیں، بی، حج کا ثواب ملتا ہے، سی، ایمان پر خاتمہ ہوتا ہے، ڈی، باقی نمازیں معاف ہو جاتی ہیں۔ جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں۔ انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام کل بتایا جائے گا، تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنیں۔ ہمارا کل کا سوال تھا: رمضان کے بعد کس مہینے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم سب سے زیادہ روزے رکھتے تھے؟ اس کا صحیح جواب ہے سی، شعبان۔ الحمدللہ بہت سارے لوگوں نے صحیح جواب دیا۔ قرآن اندازی کے مطابق انعام کے حقدار بنے ہیں، انہیں انعام کی بہت بہت مبارکباد۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔